اس مٹی کی زبان میں عرض ہے کہ آمنا دے لال جی کون ہوے گا, کوئی ہے ہو سکتا ہے, کوئی ہو سکے گا؟ تو نعت کے سفر میں میرے ساتھ چلیے گا, آمنا دے لال جی کون ہوے گا, اس پہ مثال جیا کون ہوے گا, آمنا دے لال جیا کون ہوے گا, آمنا دے لال جیا کون ہوے گا, اس پہ مثال جیا کون ہوے گا, آمنا دے لال جیا کون ہوے گا, آمنا دے لال جیا کون ہوے گا, اس بے مثال جیا کون ہوے گا, آمنا دے لال جیا کون ہوے گا, حجر و شجر جنو دیوے نے سلامیاں, حجر و شجر جنو دیوے نے سلامیاں, نوری جس سونے دیا کرن غلامیاں, نوری جس سونے دیا کرن غلامیاں, اس با کمال جیا کون ہوے گا, کون ہوے گا, اس بے مثال جیا کون ہوے گا, آمنا دے لال جیا. نعت سننا ثواب نہیں, پڑھنا بھی ثواب ہے. میں چھوٹا سا مولوی ہوں, چھوٹے چھوٹے مسئلے میں نے یاد کیا ہوں, پڑھیے میرے ساتھ, آمنا دے لال جیا اس بے مثال جیا کون ہوے گا, آمنا دے کون ہوے گا, اور ہوندا ہے حسین ویسے ہر نو نہال لوگو, ہوندا ہے حسین ویسے ہر نو نہال لوگو, ساریا تو حد سونا آمنا دلال. دوا سے بولو, سے بولو, میں مصروف ہو گیا ہوں, آپ بھی مصروف ہو گئے ہیں. ہوندا ہے حسین ویسے ہر نو نہال لوگو, ساریا تو حد سونا آمنا دلال لوگو, ساریا تو حد سونا آمنا دلال لوگو, آمنا دے بال جیا کون ہوے گا, اس بے مثال جیا کون ہوے گا. اور آپ جاگ رہے ہیں, سب صحابہ والے بیٹھے ہیں. شیر پڑھنا چاہتا ہوں, لگ جائے گا پتا پتا, کہ دلہا رسول اتے دلہن صدیقہ اے, دلہا رسول اتے دلہن صدیقہ اے, بیٹی اے صدیق دیتے آقا دی رفیقہ اے, بیٹی اے صدیق دیتے آقا دی رفیقہ اے, بیٹی اے صدیق دیتے آقا دی رفیقہ اے, گھرانے بے مثال جیا کون ہوے گا, کون ہوے گا, اس بے مثال جیا کون ہوے گا, ارشد کتنا بلند عالی شان ہے. شیر سمجھ آئے کہیں گے سبحان اللہ. عرض کروں گا کہ ارشد کتنا بلند عالی شان ہے, بے ارشد کتنا بلند عالی شان ہے, کعبے اوپر چڑھ جس دیتی ہے یزدان, کعبے اوپر چڑھ جس دیتی ہے یزدان, او کعبے اوپر چڑھ جس دیتی ہے یزدان, حبشی بلال جی. سچی بات, اگر آپ جاگ رہے ہوتے ادھر ہی ہوتے ہی ہوتے, تو آدھا شعر میں پڑھتا پڑھتا آدھا آپ پڑھتے, مگر ایسا نہیں ہے کہ آپ سارے یہاں رہے, کچھ کچھ ہمارے بھائی کہیں دور گئے واپس آ جائیں. شعر دوبارہ پڑھوں گا کہ ارشد کتنا بلند عالی شان ہے, کعبے اوپر چڑھ جس دلتی ہے یزدان, کعبے اوپر چڑھ جس دلتی ہے یزدان, حبشی بلال جی, آمنا دے لال جیا کون ہوے گا,